बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौशर चैनल के स्टूडियो से आज का उर्दू खबरनामा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। आगाज में हज़ब मामूल एक मुख्तसर नजर आज की अहम सुर्खियों पर। 5 दिनों की मुख्तसर खामोशी के बाद गोलियों की घनघरश से फिर शहर गूंज उठा। दिन भर के वारदातों में एक खातून समेत 3 अफराद हिलाक। और शहर श्रीनगर की कहर अंगेज सूरत हाल पर इंतजामिया ने लगाया कर्फ्यू। अलहदगी पसंद और कई मेन स्ट्रीम लीडरों ने हिलाकों पर किया तशवीश का इजहार। और खबरें तफसील के साथ। शहर श्रीनगर का टेंगपोरा इलाका आज सुबह एहतजाजी मुजाहिरों से गूंज उठा। इतलात के मुताबिक कल बाद दोपहर रियासत जम्मू कश्मीर में जब सूरत हाल यकसर तब्दील होती नजर आ रही थी, वहीं टेंगपोरा में सपहर हालात अचानक तब्दील हो गए। सपहर में मिली इतला के मुताबिक टेंगपोरा में एक नौजवान को वहां से गायब कर दिया गया। बसियार तलाश के बावजूद रात देर गए तक हमारे नुमाइंदे आदिल अहमद और कैमरामैन ने टेंगपोरा और इसके मुल्का इलाकों में अवाम के साथ चलकर उस नौजवान को ढूंढने की कोशिश की और इस मंजर को अकसबंद भी करते रहे। इसी दौरान आज सुबह इतला मिली कि उस शख्स की लाश भी बरामद हो सकी, लेकिन उससे कबल ही एक और नौजवान बटामालू में जाम बहक हुआ। गंगबुक टेंगपोरा में दौरान शब फोर्सेज के हाथों नौजवानों की हिलाकत के बाद टेंगपोरा, बटामालू और माइसमा में नाफिज कर्फ्यू के बावजूद निकाले गए हजारों लोगों के जुलूस पर फोर्सेज की अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में 2 नौजवान और एक दोशीजा समेत 4 अफराद जाम बहक हुए। जबकि शेलिंग और फायरिंग के नतीजे में पुलिस के 5 आला ऑफिसर, फोर्सेज और पुलिस के 30 एहलकार, 3 खवातीन, ज़राए अबलाग के 14 फोटोग्राफरों समेत 180 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनमें एक खातून, माइसमा के एक मकामी नौजवान मंडेला समेत 10 अफराद की हालत अस्पतालों में नाजुक बनी हुई है। हिलाकतों की खबर फैलते ही शहर श्रीनगर में तशद्दुद की शदीद तरी लहर भड़क उठी, जिसके नतीजे में माइसमा, बटामालू, टेंगपोरा बाईपास, रामबाग, सफाकदल, मगरमलबाग, हरी सिंह हाई स्ट्रीट, बेमना, कमरवाड़ी, नूरबाग समेत दर्जनों इलाकों में पुरतशद्दुद एहतजाजी मुजाहरे शुरू हुए, जिसके दौरान मगरमलबाग में नेशनल कॉन्फ्रेंस के साबिक वजीर गुलाम मोहिद्दीन शाह के रिहायशी मकान पर धावा बोलकर वहां मुहाफिजों के गार्ड रूम को आग लगा दी गई, जबकि एसआरटीसी की एक गाड़ी और एक कमिश्नर सेक्रेटरी की गाड़ी समेत 2 एम्बेसडर गाड़ियों को नजर आतश कर दिया गया। तमाम 2 फोर्सेज बैंकों पर भी दावा बोल दिया गया। इधर शहर श्रीनगर की मसाजिद में आज नारेबाजी और तहरीक से मुतल्लिक तराने गूंजते रहे। तमाम माइसमा, रामबाग, दांदरखा, पामपोर, पारिमपोरा, टेंगपोरा, बटामालू और पाइन शहर के एलानिया और गैर एलानिया कर्फ्यू में सख्ती बरतने का ऐलान करते हुए पूरी वादी में फोर्सेज और पुलिस को अलर्ट कर दिया गया। इधर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ने कहा कि फोर्स सिर्फ पुलिस की मदद कर रही है और हिलाकतों में सीआरपीएफ का कोई हाथ नहीं। हमारे नुमाइंदे बिलाल फुरकानी के मुताबिक सिर्फ 2 रोज की खामोशी के बाद आज शहर श्रीनगर में उस वक्त तशद्दुद की ताजा लहर भड़क उठी, जब गंगबुक टेंगपोरा में एक नौजवान की फोर्सेज के हाथों हिलाकत की खबर फैल गई। बताया जाता है कि गुज़श्ता शाम टेंगपोरा बाईपास पर रियासती वजीर के काफिले का गुजरा हुआ और वहां नौजवान ने उस पर पथराव किया। ऐन शाहिदीन के मुताबिक इस मौके पर पथराव करने वाले नौजवानों को पुलिस और फोर्सेज ने मुंतशिर करने के लिए इनका ताक़ुब किया। तमाम फोर्सेज की मार से बचने के लिए 4 नौजवान ने गंगबुक टेंगपोरा नदी नाले को क्रॉस करने की कोशिश की और इसमें 3 नौजवान कामयाब हुए। तमाम मुजफ्फर अहमद भट्ट, वालिद बशीर अहमद साकिन गंगबुक को ऐन शाहिदीन के मुताबिक फोर्सेज ने शदीद जदकोब किया और बाद में गाड़ी में डाल दिया। चनांचे शाम देर गए तक जब वहां इस नौजवान के बारे कोई इल्मियत हासिल नहीं हो सकी और वो घर नहीं लौटा, तो लवाकी ने दीगर लोगों के हमरा पुलिस और फोर्सेज अफसरान से राब्ता कायम किया, लेकिन बकौल उनके न पुलिस और न ही इस बारे में कोई इतला मिल रही है और न ही फोर्सेज अफसरान ने कुछ बताया, जिसके खिलाफ लोग भड़क उठे और इन्होंने दौरान शब सड़कों पर करीब 1:30 बजे तक एहतजाजी मुजाहरे किए। हमारे नुमाइंदे ने इतला दी है कि एहतजाजी मुजाहरे रात देर गए तक जारी रहे और रात एहतजाज करके लाश के मुतालिबे को लेकर ही रात सड़क पर बिताई। नुमाइंदे के मुताबिक लाश को अपनी तहवील में लेने के बाद इसे हजारों लोगों ने जुलूस की सूरत में जनाजागाह की जानिब पहुंचाने की कोशिश की और इस मौके पर जुलूस में शामिल लोग इंतहाई मुश्तइल थे और उन्होंने गो इंडिया गो, इस्लाम और आजादी के हक में नाराबाजी की और फोर्सेज पर पथराव जारी रखा।
بتایا جاتا ہے کہ فورس نے گنگبک کے مقام پر ایک مرتبہ پھر ہزاروں مظاہرین کا راستہ روکا اور انہیں آگے جانے کی اجازت نہیں دی. عین شاہدین نے نمائندے کو بتایا کہ اس موقع پر فورس نے جلوس پر بے پناہ شیلنگ کی اور بعد میں اندھا دھند فائرنگ کر کے جس کی وجہ سے جلوس میں شامل ایک اور نوجوان فیاض احمد مرحوم نذیر احمد وانی ساکن گنگبک بھی گولیوں کی زد میں آ کر جان بحق ہوا. وہ 2 بچوں کا باپ بتایا جاتا ہے. تاہم اس موقع پر فورسز کی اندھا دھند مار پیٹ اور شیلنگ کے نتیجے میں ذرائع ابلاغ کے 12 نمائندوں جن میں الطاف حسین صحافت، بلال بہادر عقاب، فاروق خان رائزنگ کشمیر، توصیف مصطفیٰ AFP، مبشر خان گریٹر کشمیر، گلزار احمد آفتاب، عمران نثار DNA، دانش اسماعیل گریٹر کشمیر شامل ہیں. اس کے علاوہ 20 دیگر افراد بھی زخمی ہوئے جن میں ایک خاتون اور 3 افراد شدید زخمی ہوئے جنہیں فوری طور پر سری نگر کے صدر اسپتال منتقل کیا گیا. معلوم ہوا کہ دوسرے نوجوانوں کی ہلاکت کی خبر پھیلتے ہی بٹمالو کی مساجد میں لاؤڈ اسپیکروں پر لوگوں کو گھروں سے باہر نکالنے کی ہدایت ملی اور ہر طرف شور و گل بپا ہوا اور مرد و زن کا سیلاب سڑکوں پر امڑ آیا اور انہوں نے ان ہلاکتوں کے خلاف احتجاج شروع کر دیا جبکہ نوجوان نے فورسز اور پولیس پر پتھراؤ شروع کر دیا. اس بیچ مارے گئے ایک نوجوان فیاض مدوانی کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ اصل میں مائسما کا رہنے والا ہے اور اس خبر کے ساتھ ہی مائسما میں بھی کرفیو نافذ کر دیا گیا اور کرفیو توڑ دیا گیا اور سینکڑوں کی تعداد میں مرد و زن سڑکوں پر نکل آئے جس کے دوران فورسز اور پولیس پر پتھراؤ کیا گیا. پتھراؤ کے نتیجے میں حالات کشیدہ ہونے لگے اور فورسز اور پولیس نے پورے علاقے کو سیل کر کے لاش کو مائسما میں لانے کی اجازت نہیں دی. بعد میں اسے واپس بھیج دیا گیا. تاہم اس موقع پر آج حالیہ دنوں میں پہلی مرتبہ خواتین کو فورسز پر پتھراؤ کرتے دیکھا گیا. شدید شیلنگ اور پتھراؤ میں ہونے والی جھڑپوں میں 2 پولیس افسر، 9 اہلکاروں، 5 فورسز اہلکاروں سمیت 30 افراد زخمی ہوئے ہیں. تاہم جھڑپوں کا سلسلہ جاری تھا جس کے بعد پورے علاقے میں سخت ترین کرفیو کا نفاذ عمل میں لایا گیا. تاہم بعد میں دونوں جاں بحق نوجوانوں کی نماز جنازہ قریب 4 بجے گنگبک ٹینگپورہ میں ہزاروں لوگوں کی موجودگی میں پڑھائی گئی اور نماز جنازہ تحریک حریت کے جنرل سیکرٹری پیر سیف اللہ نے پڑھائی جبکہ مہراج الدین کلوال، محمد اشرف لایا اور محمد یوسف مجاہد بھی موجود تھے. تاہم اس موقع پر کوٹ کشمیر کا نعرہ دیا گیا اور کہا کہ اب جدوجہد جاری رہے گی اور پیچھے نہیں ہٹیں گے. لوگوں سے اپیل کی کہ حریت کے احتجاجی کیلنڈر پر سختی کے ساتھ عمل پیرا ہو جائے. تاہم ابھی دونوں جاں بحق نوجوانوں کی جلوس جنازہ ان کے آبائی مقبرہ کی جانب رواں دوا تھا کہ اسی دوران بٹمالو میں تشدد بھڑک اٹھا جہاں سینکڑوں کی تعداد میں نوجوان نمودار ہوئے اور انہوں نے پولیس اور فورسز اہلکاروں پر زبردست سنگ بازی کی جس کے نتیجے میں پورے بٹمالو میں مرد و زن گھروں سے باہر آئے اور پرتشدد مظاہروں کا سلسلہ شروع ہوا جس کے دوران عین شاہدین کے مطابق پولیس نے پرامن مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پہلے بھاری ٹیئر شیلنگ کی لیکن مظاہرین منتشر نہ ہوئے. تاہم بعد میں فورسز نے اندھا دھند فائرنگ کی جس کے نتیجے میں اپنے کچن میں کام کرنے والی ایک 25 سالہ دوشیزہ فیلسی دختر عبدالرحمان ساکن لکشمن پورہ بٹمالو کے سینے میں گولی پیوست ہو گئی اور وہ بے ہوش ہو گئی. چنانچہ گولی لگنے سے دوشیزہ کی ہلاکت کی خبر نے پورے بٹمالو میں قیامت صدا برپا کی اور ہر طرف سے آنن فانن مرد و زن دوبارہ گھروں سے باہر آئے اور اس کے خلاف احتجاج کرنے لگے جس کے فوراً بعد فورسز اور پولیس نے انہیں شیلنگ اور مار پیٹ کر کے منتشر کر دیا اور سختی کے ساتھ پورے بٹمالو کو سیل کر کے کرفیو نافذ کر دیا گیا. فورسز اور پولیس نے بٹمالو کے اطراف و اکناف میں تمام راستوں کو سیل کر کے لوگوں کو مکانوں میں محصور کر دیا. تمام فورسز اور دوشیزہ کی لاش لیے جلوس کی صورت میں سینکڑوں کی تعداد میں مرد و زن مگرمل باغ سے ہوتے ہوئے دستگیر صاحب کی زیارت گاہ پہنچے. تاہم لارچوں کی جانب اس پیش قدمی کو روک دیا گیا جس کے بعد زبردست جھڑپوں کے نتیجے میں فورسز کی گاڑیوں پر پتھراؤ کیا گیا جس کے بعد 5:30 بجے مذکورہ دوشیزہ کی لاش واپس مگرمل باغ سے ہوتے ہوئے بٹمالو پہنچائی گئی. تاہم دیر گئے تک پولیس اور مظاہرین کے مابین جھڑپیں جاری تھی جس کے دوران پولیس کی 2 گاڑیوں پر شدید پتھراؤ کیا گیا. قریب 1 گھنٹے تک جھڑپوں کے دوران درجنوں ٹیئر گیس شل فائر کیے گئے. آخری اطلاع ملنے تک بٹمالو میں دوشیزہ کے جلوس جنازہ پر پولیس نے شیلنگ کی اور زبردست فائرنگ بھی کی جس کے دوران ایک مرتبہ پھر باندرخواہ، مگرمل باغ اور بٹمالو میں مشتعل ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے فورسز اور پولیس نے بھاری شیلنگ کی. چنانچہ اس موقع پر مشتعل ہجوم نے وہاں سابق وزیر غلام محی الدین شاہ کے مکان پر دھاوا بولنے کی کوشش کی. تاہم وہاں مکان کی محافظت پر
تعینات CRPF بٹالین سے وابستہ اہلکاروں نے انہیں روکنے کے لیے شیلنگ اور ہوائی فائرنگ کی، جس کے جواب میں مشتعل ہجوم میں گارڈ روم کو آگ لگا دی، جس کے نتیجے میں آنن فانن وہاں آگ کی لپیٹیں نکلنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے گارڈ روم زوردار دھماکوں کے ساتھ خاکستر ہو گیا۔